रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 10 तरह के बूढ़े अल्लाह ताला को बेहद पसंद हैं। मरते वक्त इनकी ज़ुबान पर कलमा जारी हो जाता है और मरने के बाद सीधा जन्नत में जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। करोड़हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आलो औलाद पर, आपके तमाम असहाब पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी और सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, इंसानी ज़िंदगी के 3 हिस्से हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा। अमूमन इंसान का बचपन खेल कूद में गुजर जाता है, जवानी कुछ बनने में गुजर जाती है कि मुझे कुछ बनना है, कुछ करना है, जबकि बुढ़ापे में इंसान मुख्तलिफ़ बीमारियों और जिस्म की कमज़ोरी की वजह से बेबस हो जाता है और ऐसे मौके पर इसे प्यारो मोहब्बत, आराम सुकून और देखभाल की ज़रूरत होती है। दीन इस्लाम ने जहाँ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और दीगर मामलात में हमारी शरई रहनुमाई फरमाई है, वहीं बूढ़ों के मकाम मर्तबे और इनके साथ किस तरह पेश आना है, इसे भी बयान किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में अपनी इबादत करने के साथ साथ बूढ़े माँ बाप की खिदमत व इज़्ज़त करने का हुक्म देते हुए इरशाद फरमाता है, और तुम्हारे रब ने हुक्म फरमाया कि इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। अगर तेरे सामने इनमें से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो इनसे उफ तक ना कहना और इन्हें ना झिड़कना, इनसे खूबसूरत और नरम बात कहना और इनके लिए नरम दिली से आजिज़ी का बाजू झुका कर रख और दुआ कर कि ए मेरे रब, तू इन दोनों पर रहम फरमा जैसे इन दोनों ने बचपन में मुझे पाला। सूरह बनी इसराइल। मोहतरम नाज़रीन, ये नहायत ही एक अहम मौजू है जो हमें इस बात की याद दहानी करवाता है कि अल्लाह ताला के नज़दीक उम्र रसीदा अफराद का मकाम और मर्तबा कितना बुलंद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बूढ़ों की इज़्ज़त करता है और इनके साथ हुस्न सलूक रखता है, अल्लाह ताला इससे राज़ी होता है। अल्लाह ताला इन बूढ़ों से ख़ास मोहब्बत करता है जो अपनी ज़िंदगी को इबादत, सब्र और शुक्र में गुजारते हैं। वो अपनी तमाम तर मुश्किलात के बावजूद नमाज, ज़िक्र और दुआओं में मशगूल रहते हैं। उनका ईमान मजबूत और अल्लाह पर भरोसा कामिल होता है। जन्नत में दाखिले की ये बिशारत उन बूढ़ों के लिए है जो अपनी उम्र के इस हिस्से में भी अल्लाह के अहकामात पर अमल पैरा रहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक वो बूढ़े इंतहाई मकाम व मर्तबा रखते हैं जो अपनी बुढ़ापे की ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक गुजारते हैं। वो अपनी इबादत और सब्र और अल्लाह की याद में मशगूल रहते हैं और इनकी ज़िंदगी दूसरों के लिए भी नमूना बन जाती है। ऐसे अफराद को अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल करने की बिशारत देता है। आइए तफसील से 15 किस्म के बूढ़े अफराद के बारे में जानते हैं जिनसे अल्लाह राज़ी होता है। मोहतरम नाज़रीन, बूढ़ों की इज़्ज़त कीजिए। दीन इस्लाम ने हमें बूढ़े वालिदैन के साथ साथ रिश्तेदारों और मुआशरे में मौजूद दीगर बूढ़े हज़रात की भी इज़्ज़त करने का हुक्म दिया है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बूढ़े मुसलमान की इज़्ज़त करना अल्लाह पाक की ताज़ीम में से है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक बूढ़ा शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मुलाकात के लिए लोगों ने इसे जगह देने में देर की तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम न करे और हमारे बड़ों की इज्जत न करे। शोबुल ईमान में इमाम ताउस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि 4 शख्सों की ताज़ीम करना सुन्नत है, यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अमल साबित है। नंबर 1, आलिम दीन, यानी वो शख्स जिसने अपनी ज़िंदगी को तलबे इल्म के लिए वक्फ कर दिया, रसूल इल्म की खातिर सफ़र किया, दीन का इल्म हासिल किया और फिर इसकी अशात में अपना किरदार अदा किया, तो ऐसा शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक ताज़ीम, इज़्ज़त और एहतराम के काबिल है। और नंबर 2, बूढ़ा शख्स, यानी कोई मुसलमान या किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला ऐसा मर्द या औरत कि जिसका जिस्म बुढ़ापे की उम्र को पहुँच चुका है और वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए दूसरों के सहारे का मोहताज है, तो ऐसा शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक इज़्ज़त और एहतराम के लायक है। और इस मामले में मजहब की भी कोई कैद नहीं, वो बूढ़ा किसी और भी मजहब से ताल्लुक़ रखता हो तो मुसलमानों के लिए इंसानियत की बुनियाद पर इसका एहतराम करना लाजिम है। हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सुलह हुदैबिया के बाद इनकी मुशरिका वालदा हज़रत अबू बकर की साबिका बीवी मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा आई। इनकी वालदा का नाम कतीला बिनते
عبدالعزیٰ تھا اور وہ اس وقت تک اسلام قبول نہیں کر چکی تھی۔ جب قتیلہ مدینے میں آئیں تو وہ اپنی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کچھ تحائف لے کر آئیں۔ یہ تحائف کپڑے اور دیگر اشیاء پر مشتمل تھے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی والدہ کی آمد اور تحائف کے معاملے میں تذبذب محسوس کیا، چونکہ ان کی والدہ مشرکہ تھیں اور وہ دین اسلام پر نہیں تھیں۔ اس لیے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ کیا ان کی والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور ان کے تحائف قبول کرنا درست ہوگا۔ اس تذبذب میں یعنی اس کشمکش کے سبب حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری والدہ مشرکہ ہیں، وہ میرے پاس آئی ہیں اور تحائف لائی ہیں، کیا میں ان کے ساتھ صلہ رحمی رشتہ داری کا حق ادا کروں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات سن کر ارشاد فرمایا، ہاں، اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو اور ان کے حقوق ادا کرو۔ والدین کے حقوق کی ادائیگی دین سے مشروط نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے یہ سبق ملتا ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک اور ان کے حقوق ادا کرنا ایک بنیادی انسانی اور اسلامی فریضہ ہے، چاہے والدین مسلمان ہوں یا غیر مسلم۔ اسلام رشتہ داری اور صلہ رحمی کو بہت اہمیت دیتا ہے، حتیٰ کہ اگر رشتہ دار دین اسلام پر نہ ہوں تب بھی ان کے حقوق ادا کرنا ضروری ہے۔ تیسرا شخص جس کا احترام کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وہ حاکم وقت ہے، جبکہ چوتھا شخص انسان کا باپ ہے۔ بوڑھوں کو ترجیح دیجیے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بوڑھوں کی عزت کا کمال درجہ یہ ہے کہ ان کی موجودگی میں ان کی اجازت کے بغیر نہ بولا جائے۔ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جوہینیہ قبیلے کا ایک وفد بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور ان میں سے ایک نوجوان گفتگو کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترجمہ، تم ٹھہرو، بڑا کہاں ہے؟ بوڑھوں کی عزت کر کے اپنی عمر میں اضافہ کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو نوجوان کسی بوڑھے شخص کی اس کی عمر کی وجہ سے عزت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بڑھاپے کے وقت ایسے شخص کو قائم فرما دے گا جو اس کی عزت کرے گا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ یہ حدیث پاک نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اس حدیث پاک میں لمبی عمر کی بشارت ہے اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بوڑھوں کی عزت کرنے کی توفیق اسی شخص کو ملتی ہے جس کے لیے اللہ نے لمبی عمر کا فیصلہ فرما دیا ہے۔ محترم ناظرین، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے بوڑھوں کی عزت و احترام کریں۔ اگر ہم گھر میں یا کہیں اور بیٹھے ہوں اور وہاں بوڑھے والدین یا دادا دادی یا کوئی اور بوڑھا رشتہ دار یا کوئی بوڑھا اجنبی آ جائے تو اس کی عزت کرتے ہوئے کھڑے ہو جائیں، ان کو سلام کریں اور ان سے بیٹھنے کا کہیں۔ یوں ہی ہم اگر کہیں جا رہے ہوں اور راستے میں کوئی بوڑھا شخص ملے تو اس کو عزت دیتے ہوئے سلام کریں۔ اس کے پاس کوئی سامان ہو تو وہ سامان اٹھا کر اس کی مدد کریں۔ اسی طرح جب ہم بس یا ٹرین وغیرہ میں سفر کر رہے ہوں اور وہاں کوئی بوڑھا آ جائے اور بیٹھنے کی جگہ نہ ہو تو اس کو اپنی جگہ پر بٹھا کر عزت دیں اور اس کی دعائیں لیں۔ حضرت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بوڑھے شخص کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سفید داڑھی والے بندے کے پھیلے ہوئے ہاتھ خالی نہیں پھیرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسلام کی روشن تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے بوڑھے حضرات کی عزت، ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، اسلام میں موت کے وقت کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کے جاری ہونے کو بہترین انجام کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور اسلامی کتب میں مختلف روایات موجود ہیں اور فرمایا گیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 طرح کے بوڑھے کہ ان کی زندگی سے اللہ راضی ہوا اور ان کو مرتے وقت کلمہ نصیب ہو جاتا ہے۔ ان خوش نصیب بوڑھوں میں پہلے نمبر پر وہ لوگ ہیں جو اپنی زندگی میں ایمان پر استقامت رکھتے ہیں۔ ایسے بوڑھے افراد جو اپنی زندگی میں ایمان پر استقامت رکھتے ہیں اور اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھتے ہیں، ان کی زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہونے کی قوی امید کی جاتی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے دنیا سے رخصت ہوا، ایمان پر استقامت اور اللہ کے ذکر پر موت کے وقت اجر کی خوشخبری دیتی ہے۔ بوڑھے افراد جو طویل عمر گزارنے کے باوجود اپنے ایمان پر قائم رہتے ہیں، ان کے لیے یہ سعادت ممکن ہے۔ نمبر 2، والدین کی خدمت کرنے والے۔ بوڑھے والدین کی خدمت کرنے والے افراد کے بارے میں حدیث میں بہت فضیلت بیان کی گئی ہے اور ایسے بوڑھے افراد جو اپنی اولاد کو نیکی اور خیر کی طرف رہنمائی کرتے رہے ہوں، ان کی زبان پر بھی کلمہ جاری ہونے کی قوی امید ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس نے
اپنے والدین میں سے ایک یا دونوں کو بڑھاپے میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر سکا۔ یہ حدیث ان افراد کی فضیلت کو بیان کرتی ہے جو اپنے والدین کی خدمت کرتے ہیں اور ان کی دعاؤں کا وسیلہ بنتے ہیں۔ ایسے والدین کے لیے نیک انجام کی امید کی جا سکتی ہے۔ نمبر 3، نماز کے پابند بوڑھے افراد جو اپنی پوری زندگی نماز کے پابند رہے ہوں، ان کے لیے موت کے وقت کلمہ طیبہ جاری ہونے کی خوشخبری دی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز دین کا ستون ہے، جو اس کو قائم رکھے گا وہ دین کو قائم رکھے گا۔ نماز کی پابندی کرنے والے بوڑھے افراد کے دل اللہ کی یاد سے معمور ہوتے ہیں اور موت کے وقت اللہ کا ذکر ان کی زبان پر جاری رہتا ہے۔ نمبر 4، حقوق العباد کا خیال رکھنے والے ایسے بوڑھے افراد جنہوں نے اپنی زندگی میں دوسروں کے حقوق ادا کیے ہوں، ان کے لیے بھی نیک انجام کی بشارت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ حقوق العباد کا خیال رکھنے والے بوڑھے افراد کو اللہ کی رحمت نصیب ہوتی ہے اور موت کے وقت ان کی زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہونا اس رحمت کی علامت ہے۔ نمبر 5، قرآن کے حافظ اور قاری بوڑھے افراد جو قرآن کریم کے حافظ یا اس کے قاری ہیں اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، ان کے لیے بھی نیک انجام کی بشارت دی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن قرآن اپنے قاری کے لیے شفاعت کرے گا۔ قرآن کے ساتھ تعلق رکھنے والے بوڑھے افراد کی زبان پر اکثر قرآن کریم کے الفاظ اور کلمہ جاری رہتا ہے جو ان کی موت کے وقت بھی جاری ہو سکتا ہے۔ زبان کو ذکر الہی سے تر رکھنے والے ایسے بوڑھے افراد جو اپنی زبان کو ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رکھتے ہیں، ان کے لیے موت کے وقت بھی یہی ذکر جاری رہتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ذکر کرتے رہو یہاں تک کہ لوگ تمہیں پاگل سمجھنے لگیں۔ اللہ کے ذکر میں مشغول رہنے والے بوڑھے افراد کے لیے یہ عظیم سعادت ممکن ہے۔ نمبر 7، دعا کرنے والے اور بخشش مانگنے والے بوڑھے افراد جو اپنے گناہوں پر ندامت کے ساتھ ساتھ اللہ سے معافی مانگتے رہتے ہیں اور دعا کرتے رہتے ہیں، ان کی زبان پر موت کے وقت کلمہ طیبہ جاری ہونے کی بشارت دی گئی ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں اور نماز کے لیے جھکتے ہیں، سورہ ملک۔ یہ کیفیت ان کے نیک انجام کا سبب بن سکتی ہے۔ نمبر 8، حج اور عمرہ کرنے والے بوڑھے افراد جنہوں نے حج اور عمرہ کیا ہو اور اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزاری ہو، ان کے لیے بھی نیک انجام کی بشارت دی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج مبرور کا بدلہ صرف جنت ہے۔ نمبر 9، نیک اولاد چھوڑنے والے ایسے بوڑھے افراد جنہوں نے اپنی اولاد کو نیکی اور دینداری کی تربیت دی ہو، ان کے لیے بھی موت کے وقت اللہ کی رحمت کی بشارت ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے سوائے 3 چیزوں کے: صدقہ جاریہ، علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی رہے۔ موت کے وقت کلمہ طیبہ کا جاری ہونا۔ نمبر 10، بڑھاپے میں صحت کے مسائل، کمزوری اور دیگر مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، لیکن وہ صبر اور حوصلے کے ساتھ ان مشکلات کو برداشت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نمبر 11، شکر گزار بوڑھے یہ وہ لوگ ہیں جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اگرچہ ان کی جسمانی طاقت کم ہو جاتی ہے مگر وہ اللہ کی نعمتوں پر شکر گزاری کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 12، نرم دل اور معاف کرنے والے بوڑھے ایسے بوڑھے جو دوسروں کی غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں، غصہ نہیں کرتے اور اپنے اخلاق سے دوسروں کو متاثر کرتے ہیں، اللہ کی رحمت کے مستحق ٹھہرتے ہیں اور ان کی زبان پر مرتے وقت کلمہ طیبہ جاری ہونے کی قوی امید ہے۔ خدمت خلق کرنے والے بوڑھے وہ بوڑھے جو اپنی زندگی کے آخری ایام میں بھی دوسروں کی مدد کے لیے سرگرم رہتے ہیں، چاہے وہ کسی کو مشورہ دینا ہو یا اپنی استطاعت کے مطابق مالی مدد کرنا۔ یہ عمل اللہ کو بہت پسند ہے۔ مسجد سے محبت کرنے والے بوڑھے یہ وہ بوڑھے ہیں جو اپنی زندگی دین کے علم کو سیکھنے اور دوسروں کو سکھانے میں گزارتے ہیں۔ ایسے افراد کا علم صدقہ جاریہ بن جاتا ہے اور ان کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ اللہ پر کامل بھروسہ رکھنے والے بوڑھے یہ وہ لوگ ہیں جو ہر حالت میں اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، بیماری ہو یا کوئی اور مشکل، وہ اللہ کے فیصلے پر راضی رہتے ہیں اور اسی سے مدد مانگتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ 15 قسم کے بوڑھے افراد وہ ہیں جو اپنی زندگی کو اللہ کی خوشنودی کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ ان کی عاجزی، عبادات، صبر اور شکر گزاری انہیں اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے خاندان کے بزرگوں کا احترام کریں، ان کی دعائیں لیں اور ان سے سیکھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوڑھوں کے احترام اور ان کے مقام و مرتبے کے بارے میں
कई हदीस मुबारक बयान फरमाई हैं। यहाँ चंद एक का जिक्र करते हैं जो बूढ़ों के हकूक और उनके लिए अल्लाह की रहमत को जाहिर करते हैं। बूढ़ों का एहतराम करना अल्लाह की रज़ा का सबब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम न करे और हमारे बड़ों का एहतराम न करे। यह हदीस वाज़िया करती है कि बूढ़ों की इज्जत और उनका अदब ईमान की इलामत है। बूढ़ों की इज्जत करने वाले पर अल्लाह की इनायात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो किसी मुसलमान बूढ़े की उम्र की वजह से इज्जत करता है, अल्लाह ताला उसके लिए किसी ऐसे शख्स को मुकर्रर कर देगा जो उसकी बुढ़ापे में इज्जत करेगा। यह हदीस बताती है कि बूढ़ों की इज्जत करने पर अल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों में इनाम फरमाता है। बूढ़ों की दुआ की अहमियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमज़ोरों और बूढ़ों की दुआ और उनकी बरकत के ज़रिए तुम्हें रिज़्क दिया जाता है और तुम्हारी मदद की जाती है। यह हदीस इस बात की तरफ इशारा करती है कि बूढ़ों की दुआएं अल्लाह की रहमत को ज़मीन पर लेकर आती हैं। बूढ़ों का ईमान अल्लाह को महबूब है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान सफ़ेद बालों के साथ बुढ़ापे को पहुँचे और इसका ईमान मजबूत रहे, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में जगह तैयार करता है। ये हदीस बताती है कि बुढ़ापे में ईमान की हिफाजत करना अल्लाह की ख़ास रहमत का सबब है। बूढ़ों की खिदमत के फ़ज़ाइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत उन लोगों के कदमों तले है जो अपने वालिदैन और बुजुर्गों की खिदमत करते हैं। ये हदीस बूढ़ों की खिदमत और इनके हकूक़ की अहमियत को वाज़िया करती है। बूढ़ों की इज्जत, खिदमत और इनकी दुआओं की कदर करना इस्लामी तालीमात का एक अहम हिस्सा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इसकी तलकीन की है कि जो शख्स बूढ़ों की इज्जत करेगा, अल्लाह उस पर अपनी ख़ास रहमत नाजिल करेगा। हमें चाहिए कि हम अपने वालिदैन, दादी दादा और माशरे के दीगर बुजुर्ग अफराद का एहतराम करें और उनसे दुआ की दरख्वास्त करें ताकि अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो सके। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इन नेक बूढ़ों की सफ़ में शामिल होने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, मौत के वक्त कलमा तैयबा का जारी होना अल्लाह की एक अजीम नेमत और बंदे के नेक अमाल का समरा है। मज़कूरा सिफ़ात और अमाल ऐसे बूढ़े अफराद को इस सआदत का मुस्तहिक बनाते हैं। हमें चाहिए कि हम इन अमाल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और बुढ़ापे में अल्लाह की रहमत के तलबगार रहें। अल्लाह ताला हम सब को ईमान के साथ दुनिया से रुखसत होने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हिदायत दे, नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें उन खुशनसीबों में शामिल फरमाए जिनकी तौबा को अपने फजलो करम से कबूल फरमाता है, उनके गुनाहों को अपने फजलो करम और रहमत से नेकियों में तब्दील करता है। ए अल्लाह पाक, हमारे पास कोई अमल नहीं है, हमें सिर्फ तेरी ही रहमत का आसरा है। ए बुलंदियों के बादशाह, ए रब्बे कायनात, हमारे दिल, हमारे कदम अपनी रज़ा की तरफ फेर दे। हमें उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, सेहत व तंदुरुस्ती हो, तरक्की व खुशहाली हो और दुनिया व आखिरत की भलाई हो। ए अल्लाह पाक, हमें अज़ाब कब्र और अज़ाब जहन्नम से बचाना, मरते वक्त कलमा तैयबा नसीब फरमाना, आमीन या रब्बुल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।